على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرین علماء سروبرو کی محفل میں ہم آپ کو پرتپاک استقبال کرتے ہوئے پھر دوبارہ ہم آپ کو اپنے مجلس میں دعوت دے رہے ہیں. ہمارے ساتھ فضل شیخ ثناء اللہ مدنی حافظ اللہ تشریف فرما ہے. شیخ آپ ہمیں بتائیں, ہم نے سنا ہے ایک آدمی ہزار مرتبہ درود پڑھتا ہے, ہزار مرتبہ درود پڑے گا تو دنیا میں مرنے سے پہلے جنت میں اپنا مقام پکا دیکھ کر مرے گا, اس طرح کی بات ہم نے سنی. اوہو, بتائیں کہ کیا مسئلہ ہے, سمجھایا. دیکھیے, درود پڑھنے کا ثواب ہے, درود پڑھنے کی فضیلت ہے, اس کی اہمیت ہے, لیکن ایک ہزار مرتبہ پڑھنا اور اس پر یہ ثواب ملنا یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے. وہ ہے کیا, ضعیف الترغیب والترہیب, یہ منکر روایت ہے, جو معروف حدیث ہے اس کے یہ خلاف ہے. حدیث نمبر 1033, انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, من صلی علیہ فی یوم الف مرۃ لم یمت حتی یرا مقعدہ من الجنہ, جو میرے اوپر دن میں ایک ہزار مرتبہ درود پڑھے گا مرنے سے پہلے وہ جنت میں اپنا ٹھکانہ دیکھ لے گا. بغیر منکر ہے, صحیح نہیں ہے, نہیں ہے. ہاں, لیکن درود پڑھنا ہے, جتنا آپ سے پار لگے اتنا پڑھیے, کسی نے زور زبردستی کی ہے جس لیے ہمیں اور آپ کو ہزار کی فکس کرنا, ہاں صحیح نہیں, جنت کا گھر دیکھنا, ہاں یہ سب صحیح نہیں. جی ناظرین, دیکھا آپ نے کیسی کیسی باتیں ہمارے معاشرے میں پھیلی ہوئی ہیں. ہم اللہ دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہم تمام کو ہدایت نصیب فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.